अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। खान ने एक दफ़ा कहा था कि हमें डिक्टेटर्स भी दो नंबर मिले हैं। पाकिस्तान में जो भी डिक्टेटर्स हैं वो हमें ठीक नहीं मिले। जो फ्रॉड डिक्टेटर होता है वो पहले फ्रॉड इलेक्शन करवाता है, फिर डमी वज़ीर आज़म, फिर डमी पार्लियामेंट लेकर आता है, फिर अदालतों का बेड़ा गर्क करता है और यूं मुल्क को तबाह कर देता है। देखें, हमें मिले हैं फौजी डिक्टेटर्स। नॉर्मली जो फौजी डिक्टेटर्स होते हैं वो तबाहियाँ ही फेरते हैं, वरना दुनिया के कई ममालिक में बादशाहत है और वो मुल्क बड़ी अच्छी तरक्की भी कर रहे हैं। सऊदी अरब में देखें, यूएई, बहरीन, ओमान को देख लें। यहाँ पे जब आप जाते हैं और देखते हैं तो ये मुल्क तरक्की कर रहे हैं, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, जदीद दुनिया के साथ चल रहे हैं, हालांकि वहाँ जमहूरियत नहीं है। पाकिस्तान में प्रॉब्लम ये रही कि मिलिट्री डिक्टेटर्स आते हैं, वो सरकारी मुलाजिम होते हैं, सिर्फ अपनी नौकरी से के बारे में सोचते हैं, बाहर का नहीं सोचते। उनके दिमागों में नस्लों की बात नहीं होती, वो सिर्फ अपनी नस्लें बनाते हैं और बनाकर निकल जाते हैं। कोई भी पाकिस्तान में रहना पसंद नहीं करता, ज़्यादातर पाकिस्तान छोड़ जाते हैं। परवेज़ मुशर्रफ का इंतकाल पाकिस्तान से बाहर हुआ, बाकी डिक्टेटर्स का भी कमोबेश यही हाल है। इवन पाकिस्तान के मिलिट्री ऑफिसर्स की भी पाकिस्तान से बाहर जाने की बड़ी ख्वाहिश होती है। हमारी ब्यूरोक्रेसी भी पाकिस्तान से बाहर निकलना चाहती है। तो खान ने कहा कि पहले फ्रॉड इलेक्शन कराते हैं, फिर डमी वजीर आजम बनाते हैं, डमी पार्लियामेंट लेकर आते हैं और अदालतों का बेड़ा गर्क करते हैं, यूं पाकिस्तान या मुल्क को तबाह कर देते हैं, और हो यही रहा है। नाज़रीन इकराम, काजी फायज ईसा ने तारीख का घटिया तरीन फैसला दिया, जिसमें उसने पाकिस्तान की एक सबसे मकबूल पॉलिटिकल पार्टी से उनका इंतखाबी निशान छीन के सारे इलेक्शन को मुतनाज़ा कर दिया था। अब ये इंतखाबी निशान छीना तो उस वक़्त इलेक्शन कमीशन और सब ने ऐसे पोर्ट्रे किया था कि अब पीटीआई ख़त्म हो गई है, अब ये एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। बाद में कहा गया कि आपने क्यों मान लिया कि आप एक पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। जाहिर है, जो बंदा पीटीआई का एफिडेविट लेकर जाता था उसको तो वहां पकड़ लेते थे और ज्यादातर को कहते थे कि आपका तो एक्सेप्ट ही नहीं हो सकता क्योंकि आपके पास पार्टी का इंतखाबी निशान नहीं है, और जिसके पास पार्टी का इंतखाबी निशान नहीं है वो पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। तो काजी साहब ने क्योंकि फैसले में ये चीज़ बयान नहीं की थी, ये नहीं बताया था कि पॉलिटिकल पार्टी मौजूद रहेगी, मैं सिर्फ पेनल्टी के तौर पर उनका इंतखाबी निशान ले रहा हूँ, ये भी नहीं किया था। अब बल्ले का इंतखाबी निशान छीनने वाले मामले पर अभी तक सुप्रीम कोर्ट में जजेस बहुत परेशान हैं और अपने ही किए हुए फैसले से भाग रहे हैं। जज साहिबान कभी फैसले का बोझ इलेक्शन कमीशन पर डालते हैं, कभी पीटीआई को मोरद इल्ज़ाम ठहराते हैं। हकीकत यह है कि काजी ने बरतानवी हाई कमीशन को ख़त लिख कर भी अपने फैसले का दिफा किया था, और उस खत में काजी ने यह नहीं कहा था कि फैसले की तशरीह गलत की गई है। अब बाद में वो ये कहते हैं कि फैसले की तशरीह ठीक नहीं है। पीटीआई को इसके ऊपर सख्त मौक़िफ़ लेना चाहिए और पूरी दुनिया के अंदर इस मामले को उठाना चाहिए। इस तरह की ज्यादतियां करने वाले जजेस को निशाने इबरत बनाना चाहिए और पूरी दुनिया के सामने इन्हें एक्सपोज करना चाहिए ताकि आइंदा ऐसे दो नंबर जजेस हरकतें ना करें। फिर नाज़रीन इकराम, क्या ईद से पहले इमरान खान बाहर आ जाएंगे? ये सवाल बहुत से लोग कर रहे हैं, लगातार पैगामात आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं, क्योंकि कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया और लगातार कह रहे हैं कि ईद से पहले खान की रिहाई हो जाएगी। क्या ये मुमकिन है? होने को तो पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है, कोई पता नहीं है। यहाँ पे एस्टैब्लिशमेंट सज्जी दिखा के खबी मारती है। इस बात का कोई आइडिया नहीं है कि एस्टैब्लिशमेंट कोई खेल खेल जाए और वो कहें कि खान से जान छुड़ानी है तो ईद पे छोड़ दो, ईद पे लोग निकलेंगे नहीं, ज़रा माहौल ठंडा हो जाएगा, खान बाहर आ जाएंगे, 5-6 दिनों में चीज़ें नॉर्मल होना शुरू हो जाएंगी, तो हम खान को इस मौके पर छोड़ देते हैं। इसके अलावा कब छोड़ेंगे? अगर मेरा तजिया लिया जाए, मेरा यह मानना है कि खान को आज छोड़ें, कल छोड़ें, परसों छोड़ें, ईद वाले दिन छोड़ें, जब मर्जी छोड़ें, इम्पैक्ट तो आएगा। जब खान को छोड़ेंगे तो वो आराम से नहीं बैठेगा, वो अपनी पॉलिटिक्स करेंगे, और ये बात पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट अच्छी तरह जानती है। हफीजुल्लाह न्याजी ने भी यही दावा किया है। उन्होंने कहा कि खान की 5 को बेल हो जाएगी। उन्होंने क्या दावा किया है ये जरा मुलाहिजा करें। 5 तारीख को इमरान खान साहब की बेल हो जाएगी। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस से मैं अगर कंस्टिट्यू करूं, वो चीज मैं बनाऊं तो 5 में न्याजी साहब जून को 7 तारीख को ईद है,
5 کو یہ بیل ہو جائے گی. جی 7 تاریخ کو عید ہے, 5 کو یہ بیل ہو جائے گی, لیکن کیا واقعی خان کی بیل ہو جائے گی؟ ٹریک ریکارڈ اسٹیبلشمنٹ کا یہ نہیں بتاتا. جو ظلم کیا ہے, جو بربریت کی گئی, صاحبزادہ حامد رضا بتا رہے تھے کہ ہمارے تو اراکین اسمبلی کی بہنوں, بیٹیوں, بیویوں اور بچوں کو اغوا کیا گیا 26ویں آئینی ترمیم کے لیے. وہ کہتے ہیں بڑی بے عزتی والی بات ہے, لوگ بتاتے نہیں ہیں, لیکن انہوں نے بتایا. اور کئی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو حوالے کیا اسٹیبلشمنٹ کے اپنی فیملیز کو بچانے کے لیے. ایم این ایز کو باقاعدہ اغوا کیا گیا, جبری طور پر لاپتہ کیا گیا 26ویں آئینی ترمیم کے لیے. اب مجھے بتائیں, جس 26ویں ترمیم کے لیے اتنی محنت کی ہے اسٹیبلشمنٹ نے, جس کے لیے اتنا اپنے سر پر گند کا ٹوکرا اٹھایا ہے اور تاریخ میں اپنے نام پر داغ اور دھبا لگوایا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے, کہ انہوں نے اراکین اسمبلی کے ساتھ کیا کیا, اسمبلی پر دھاوا بولا, اسمبلی میں سے بندے اغوا کیے, پارلیمنٹ کے لاجز سے بندے اغوا کیے, خواتین, بچوں اور بچیوں کو اغوا کیا, بہنوں بیویوں کو اغوا کیا. جب یہ سارا کچھ کیا اسٹیبلشمنٹ نے, اپنے اوپر اتنا بڑا دھبا سیاہ داغ لگوایا, اپنا دامن داغدار کیا, تو وہ کیوں کیا؟ صرف عمران خان سے بچنے کے لیے کہ ہم ایک ایسی آئینی عدالت بنائیں جس کے ذریعے ان تمام اقدامات کو تحفظ مل جائے جو خان کے خلاف ہم نے کیے ہیں, اور وہ عدالت بنائی گئی. اب فوجی عدالتوں کو تحفظ دلوا دیا گیا, مخصوص نشستیں چھیننے کا بندوبست کر دیا گیا, اور یہ مخصوص نشستیں چھین بھی لیں گے. سارا پاکستان جانتا ہے جس طرح کا 2 نمبر بینچ بنا ہے, زیادہ امکان تو یہی ہے کہ یہ سیٹیں چھین لیں گے, انلیس کوئی انہونی نہ ہو جائے, کوئی عجیب و غریب کام نہ ہو جائے, ورنہ سیٹیں تو چھیننے والا بینچ بیٹھا ہوا ہے. آپ سوچیں, جس 2 نمبر بینچ نے ملٹری کورٹ میں سویلین کے ٹرائل کو جائز قرار دے دیا, اس سے تو آپ پھر کوئی بھی کام کروا لیں. یہ تو کام ہی بہت چھوٹا ہے مخصوص نشستوں والا, یہ بھی کر لیا جائے گا. تو اس عمران خان کو کیا یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ اتنے آرام سے چھوڑ دے گی؟ یہ اپنے ٹاؤٹس کے ذریعے روزانہ کی بنیاد پہ کہلواتے ہیں کہ فوجی قیادت عمران خان سے شدید نفرت کرتی ہے. تو کیا فوجی قیادت خان کو باہر آنے دے گی؟ ایک طرف پیغام دلوایا جاتا ہے کہ شدید نفرت کرتے ہیں ہم خان سے, اور دوسری طرف یہ کہا جاتا ہے کہ خان باہر آ جائیں گے. تو مجھے یہ لاجیکل نہیں لگتا. پھر ایک اور بات بھی بڑی امپورٹنٹ کی حامد رضا صاحب نے, انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف نے حرم پاک میں بیٹھ کر خانہ کعبہ میں ان کے والد سے ایک بات کہی تھی, کیونکہ ان کے والد کے ہاتھ ایک ڈاکومنٹ لگا تھا جس میں شریف خاندان نے باقاعدہ NRO حاصل کیا تھا, ایک معاہدہ کیا تھا پرویز مشرف کی حکومت کے ساتھ, جس میں گارنٹی دی گئی تھی کہ یہ چیزیں ہم کریں گے اور یہ نہیں کریں گے. وہ پورا معاہدہ ان کے والد کے ہاتھ لگا. وہ کہتے ہیں میرے والد کی امانت وہ پڑی ہوئی ہے, وہ معاہدہ ابھی بھی میرے پاس ہے. پھر نواز شریف سے جب وہ ان کے والد ملے, مکہ میں ملے, حرم پاک میں ملے, اور انہوں نے پوچھا کہ کیا یہ بات سچ ہے, تو میاں صاحب نے حرم میں بیٹھ کے حلفاً اس بات کا ڈینائل کیا. تو روح کانپ جاتی ہے یہ سوچتے ہوئے, حامد رضا کے والد کے ساتھ حرم میں بیٹھ کے نواز شریف نے جھوٹ بول دیا اور حلف دیا کہ میں نے کوئی معاہدہ نہیں کیا, اور پھر پوری دنیا نے بعد میں وہ معاہدہ دیکھا. تو کیسی عجیب چیز ہے. ان کا بیٹا انہی مقدس جگہوں پر جج کے ساتھ ملاقات کرتا ہے, اسے کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا ہے. پھر ان کی بیٹی اسی مقدس مقامات کو استعمال کرتے ہوئے سعودی عرب جا کے اپنی پروموشن کے لیے بچوں کے ساتھ ویڈیوز بنواتی ہے ڈیفرنٹ اینگلز سے. تو ایسا لگتا ہے کہ مذہب ان کے لیے ایک کاروبار ہے, سیاست بھی ان کے لیے کاروبار ہے, خدمت نہیں ہے. تو یہ ہر چیز کا استعمال کرتے ہیں. ناظرین کرام, خان کی رہائی کی تحریک میں جو لوگ شامل نہیں ہو رہے, اراکین اسمبلی خاص طور پر, چاہے وہ قومی اسمبلی کے ہیں, ٹکٹ ہولڈرز ہیں, عہدیداران ہیں, اس معاملے کو عالیہ حمزہ سیریس لے رہی ہیں اور انہوں نے کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے. احتجاج میں مسلسل غیر حاضر اراکین اور عہدیداران کو شوکاز نوٹس جاری کرنے کا فیصلہ. غیر حاضر اراکین اور عہدیداران سے پہلے مرحلے میں وضاحت طلب کی جائے گی. شوکاز جاری کرنے کا معاملہ PTI کی سیاسی کمیٹی میں اٹھا دیا گیا ہے. پنجاب کے بعد منتخب اراکین اور عہدیداران کی شوکاز جاری کرنے کی مخالفت. پھر عالیہ حمزہ نے ایک اور اناؤنسمنٹ کیا کہ 30 مئی کو سیال کوٹ میں ایک جلسہ وہ کرنے جا رہی ہیں. سیال کوٹ میں آخری دن ہوگا 30 مئی کا, کہ الیکشن سے پہلے سمیار الیکشن ہو رہا ہے. خان کا وہاں توتی بول رہا ہے. ایسا لگتا ہے کہ مقابلہ جنرل صاحب اور خان کے درمیان ہے. یعنی نون لیگ کا امیدوار موجودہ جنرل صاحب کی تصاویر ہر طرف لگا رہا ہے,
فیلڈ مارشل صاحب کی تصویریں اپنی الیکشن کمپین میں استعمال کر رہا ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی خان کے پوسٹر اور تصاویر لگا رہی ہے اور وہ خان کا نام استعمال کر رہے ہیں، تو کمپین تو اب تک پی ٹی آئی نے بڑی تگڑی کی ہے، لیکن الیکشن کون جیتے گا، کیسے جیتے گا، اس کا فیصلہ تو اسٹیبلشمنٹ اور الیکشن کمیشن نے مل کر کرنا ہے۔ اس سے پہلے کون سا الیکشن فری اینڈ فیئر ہوا ہے جو اب والا کروا لیں گے۔ پھر ناظرین کرام، ڈان نے ایک اداریہ لکھا جس میں انہوں نے بڑے چند اہم نکات اٹھائے ہیں، جس میں وہ کہتے ہیں کہ جو پولیگرافک ٹیسٹ والا معاملہ ہے یہ آپ تضییق کر رہے ہیں ایک سابق وزیر اعظم کی، پھر ایک سابق وزیر اعظم کو جس حال میں آپ نے رکھا یہ بھی آپ زیادتی کر رہے ہیں، تو خان کے ساتھ جو زیادتیاں کی گئی ہیں ان کی نشاندہی کی گئی ہے، یہ بھی کہا گیا اس اداریے میں کہ کم سے کم ایک سابق وزیر اعظم کے ساتھ ایسا نہ کیا جائے، اس کے ساتھ عزت و احترام والا سلوک کیا جائے۔ بہرحال یہ تفصیلی اداریہ ہے جس کا خلاصہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اگر اس طرح کی آوازیں اٹھنا شروع ہو جائیں تو معاملات شاید بہتر ہو جائیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔